बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام, इमरान खान साहब की आज जो साफ़ियों से मुलाकात हुई है 190 मिलियन पाउंड केस के दौरान, और इमरान खान साहब ने साफ़ियों को से जो बातचीत की है, उन्होंने हालिया दिनों में जो ISPR की तरफ से एक स्टेटमेंट जारी हुई है उसके ऊपर शदीद रद्द-ए-अमल दिया है उन्होंने, और शदीद किस्म का रद्द-ए-अमल उन्होंने दिया है। उन्होंने क्या कहा है वो आपके सामने रखते हैं। उसके अलावा नाज़रीन 9 मई के वाक़यात के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर से आज जिन 6 मुल्ज़मान की ज़मानत हुई है और उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जिस तरह के रिमार्क्स दिए हैं जस्टिस मंदोखेल साहब ने और उसके अलावा दूसरे जजेस ने, तो उससे एक तो जो 9 मई का बयानिया बनाया गया था वो भी तकरीबन अब पहले दफन हो चुका है। जो अवाम ने 8 फरवरी को दफन कर दिया था, अब मजीद जो है वो मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो चुका है, और अब 9 मई से रिलेटेड जो केसेस हैं उनका कोई मुस्तकबिल नज़र नहीं आ रहा। उसके बाद नाज़रीन अली अमीन गंडापुर पर एक तलवार लटकाई गई थी। अली अमीन गंडापुर को ब्लैकमेल करने के लिए, उनको प्रेशर में लाने के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 26 मार्च को उनकी न्यायालय की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर कर रखी थी। उसका बहुत बड़ा धचका लगा है और पेशावर हाई कोर्ट ने उसके ऊपर एक बहुत बड़ा हुक्म जारी किया है, जिसके बाद अब इलेक्शन कमीशन जो है वो अली अमीन गंडापुर के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर सकता। नाज़रीन सबसे पहले जो आपके सामने रखनी है बात, वो इमरान खान साहब के बयान से पहले मैं आपको 9 मई के हवाले से अगर थोड़ा सा आपको बता दूं कि 9 मई के वाक़यात के हवाले से जो है 6 मुल्ज़मान की दरख्वास्त ज़मानत पर आज समाअत हुई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर। तो पंजाब हुकूमत के जो वकील थे उन्होंने कहा कि 9 मई के जो वाक़यात हैं उसका जो वाक़या हुआ है रावलपिंडी के अंदर, उसका गवाह जो है हेड कांस्टेबल लाहौर में मौजूद है, जबकि इसके ऊपर अदालत ने कहा कि ये वाक़या तो रावलपिंडी के अंदर हुआ है लेकिन गवाह जो है वो लाहौर के अंदर मौजूद है। बड़ी अजीब बात है। फिर जस्टिस मंदोखेल साहब ने कहा कि क्या हम एक हेड कांस्टेबल के कहने पर साबिक वजीर आजम को गद्दार मान लें? खुदा का खौफ करें, आप मुल्क को किस तरफ लेके जा रहे हैं? तलबा तंजीमों और सियासी जमातों पर पाबंदी के बाद इस तरह की सूरत हाल होती है। फिर अदालत ने पूछा कि क्या आपके पास कोई CCTV फुटेज है? तो कहा गया जी मुजाहिरीन ने CCTV कैमरास तोड़ दिए थे। तो अदालत ने कहा कि उससे पहले जो CCTV फुटेज है जब तोड़े गए उससे पहले वाली मौजूद है? तो जवाब था नहीं, कोई CCTV मौजूद नहीं है। तो इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने रिमार्क्स दिए, यानी कि मुल्ज़मान के खिलाफ किसी किस्म का कोई सबूत मौजूद नहीं है, सिर्फ पुलिस के बयानात हैं। उसके ऊपर फिर जस्टिस मंदोखेल साहब ने पूछा कि दहशतगर्दी की जो दफात है ये किस तरह लगाई गई हैं? तो इसके ऊपर जो है वकील ने कहा कि इन्होंने हमजा जो कैंप है यानी जो एक फौज की तंजीम, उसके ऊपर मुजाहिरीन ने हमला किया। तो ये उन्होंने कहा, जस्ट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि सियासी रैली किस तरह एक दहशतगर्दी हो सकती है? दहशतगर्दी तो APS में हुई थी या क्वेटा में जो वकला शहीद हुए थे उसको कहते हैं दहशतगर्दी। आपको पता ही नहीं है कि दहशतगर्दी क्या होती है और आप किस तरह की दहशतगर्दी की दफात जो है लोगों के सियासी रैलियों के ऊपर और सियासी जुलूसों के ऊपर लगा रहे हैं। नाज़रीन ये सारे जो रिमार्क्स है इससे ज़ाहिर होता है कि 9 मई का जो एक बयानिया बनाया गया था मुख्तलिफ साफ़ियों की तरफ से, नून लीग की तरफ से, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने खास तौर पर इसको बड़ा प्रोव किया। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में बार बार कहा जाता रहा 9 मई के मास्टरमाइंड, 9 मई का ये, 9 मई का वो, 9 मई का, यानी जो भी कोई सवाल होता था महंगाई का जो कुछ बेगुमा फिरा के बात 9 मई पे लाई जाती थी। अब इसके बाद जो है जितनी भी निचली अदालतें हैं वो उनके ऊपर भी ये केस नहीं रिटेन कर सकते, क्योंकि जब सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशन आ गई कि दहशतगर्दी की दफात तो इसके ऊपर लग ही नहीं सकती। अब नाजरीन आपको साथ साथ मैं ये बताता चलूँ कि जब इमरान खान साहब से आज साफियों की मुलाकात हुई तो उस मुलाकात के अंदर इमरान खान साहब ने जो ISPR का बयान था, ख़ास तौर पर नाज़रीन आप देखा कि जो पाकिस्तान आर्मी के जवान जो शहीद हुए थे अफगानिस्तान के बॉर्डर पर, उसके ऊपर ट्विटर के ऊपर कुछ ट्रेंड चलाया गया और उस ट्रेंड को बुनियाद बनाकर जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को टारगेट किया गया कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ही शोधा की बेहरमती की जा रही है। तो इसके ऊपर इमरान खान साहब ने कहा कि ISPR मामलात को सियासी रंग दे रहा है। जी हाँ, इमरान खान साहब ने वाज़ेह तौर पर कहा कि ISPR मामलात को सियासी रंग दे रहा है। मखसूस जमात का कहकर ISPR की ये बात करना ये बिल्कुल गलत है और मैं इसके ऊपर शदीद तनकीद करता हूँ।
ISPR کو چاہیے تھا کہ وہ ہم سے پوچھ لیتا پہلے۔ ناظرین پھر عمران خان صاحب نے کہا کہ PTI کو کریش کرنے کا جو منصوبہ تھا وہ فیل ہو گیا ہے۔ ایران اور افغانستان سے جو خراب تعلقات ہیں وہ ہماری خارجہ پالیسی کی ناکامی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جس جنرل نے افغانستان اور طالبان اور امریکہ کے درمیان مذاکرات کروائے اس کو شریفوں کے کہنے پر ہٹایا گیا۔ جنرل فیض حمید کو ہٹا کر جنرل باجوہ نے ذاتی مفاد کا سوچا، ملکی مفاد کا نہیں سوچا۔ جنرل باجوہ نے کہا تھا، جنرل باجوہ کو میں نے کہا تھا کہ جنرل فیض کو تبدیل نہ کریں، دہشت گردی اور افغانستان کا مسئلہ یہ حل کر سکتے ہیں۔ یعنی یہ پہلی دفعہ عمران خان صاحب نے ڈائریکٹ جنرل باجوہ صاحب کا نام لے کے کہا ہے کہ جنرل باجوہ صاحب نے اپنے ذاتی مفاد کے لیے سب کچھ کیا۔ کور کمانڈر کانفرنس میں جنرل باجوہ یہ کہتے رہے کہ عمران خان جو ہے وہ جنرل فیض کو آرمی چیف بنانا چاہتے ہیں، تو عمران خان صاحب نے کہا کہ میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ میں جنرل فیض کو آرمی چیف بناؤں۔ افغانستان سے تعلقات خراب ہونے پر دہشت گردی بڑھے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کابینہ کا حصہ اس لیے نہیں بنی کیونکہ انہیں پتہ ہے یہ سیٹ اپ 6 مہینے سے زیادہ نہیں چل سکتا۔ تو انہوں نے کہا کہ ہمارے آفیشیل اکاؤنٹ سے، ہمارا کوئی بھی جو آفیشیل اکاؤنٹس ہیں ان میں سے کسی بھی قسم کا کوئی ٹویٹ بھی جو ہے شودا کے خلاف نہیں کی گئی، یہ ہمارے اوپر صرف پراپیگنڈا کیا گیا۔ اور ISPR کے اوپر بھی انہوں نے تنقید کی، اور ان سے جب عارف علوی صاحب کے متعلق سوال ہوا تو انہوں نے کہا کہ عارف علوی صاحب سے مجھے کوئی ناراضگی نہیں ہے، انہوں نے مصالحت کروانے کی کوشش کی لیکن جو ہے وہ میرے اوپر ریڈ لائن لگی ہوئی تھی، اس لیے معاملہ حل نہیں ہو سکا۔ پھر انہوں نے کہا کہ شریف خاندان جو ہے یہ بوتھ کو چھوڑتے ہیں تو یہ مر جائیں گے، اور مجھے انتظار رہے گا کہ نواز شریف صاحب کب بیرون ملک چلے جاتے ہیں۔ اور انہوں نے مزید کہا کہ مجھے امید ہے کہ میں 6 مہینے اور جیل میں رہوں گا، اور 6 مہینے تک یہ حکومت، 6 مہینے کے بعد یہ حکومت جو ہے وہ نہیں چل سکے گی، اس حکومت کا چلنا صرف 6 مہینے ہی ہے۔ ناظرین آج پہلی دفعہ عمران خان صاحب نے ڈائریکٹ جو DGI-SPR کے اوپر بھی تنقید کی، اور پھر انہوں نے حکومت کا بھی بتایا کہ 6 مہینے بس یہ حکومت چلے گی، اس کے بعد یہ حکومت نہیں چلے گی۔ اس کے بعد ناظرین اب جو اگلا معاملہ ہے وہ ہے علی امین گنڈا پور صاحب کے حوالے سے۔ ناظرین پہلے سے کوشش کی جا رہی ہے کہ خیبر پختونخوا کی جو حکومت ہے اس کو کسی نہ کسی طرح سے غیر مستحکم کیا جائے، اس کو کمزور کیا جائے، کیونکہ جو علی امین گنڈا پور ہے اور خیبر پختونخوا کی حکومت ہے اس نے ایک واضح سٹینڈ لیا ہوا ہے، خاص طور پر 9 مئی کے واقعات کے اوپر جو ملزمان کے خلاف کیسز ہیں اس کے اوپر بڑا سخت سٹینڈ علی امین گنڈا پور نے پہلی تقریر میں لیا ہوا ہے۔ اور پھر جو خیبر پختونخوا کے اراکین اسمبلی ہیں انہوں نے بھی کہا تھا کہ ہمارے اوپر ریڈ لائن لگانے والے دیکھ لیں کہ آج ان کے اوپر ریڈ لائن ہو گئی ہے۔ تو کیونکہ علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ کھٹکتے بھی ہیں، لہذا ان کو کسی حد تک پریشرائز کرنے کے لیے ایک چال چلی گئی تھی جو چال ناکام ہوگی مکمل طور پر، اور چال وہ یہ چلی گئی تھی کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اندر ایک درخواست دائر کی گئی تھی کہ علی امین گنڈا پور نے 2020 کے اندر جو اپنے گوشوارے زہر کیے تھے اس کے اندر انہوں نے کچھ ایسی زمین تھی جو زہر نہیں کی تھی، تو اس نہ زہر کی وجہ سے علی امین گنڈا پور کو 62(1)(f) کے تحت جو ہے وہ نااہل قرار دیا جائے۔ ناظرین اب جب یہ درخواست گئی تو اس کو چیلنج کیا گیا پشاور ہائی کورٹ کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، اور پشاور ہائی کورٹ نے اس کے اوپر بڑا تاریخی فیصلہ دیا، اور انہوں نے فیصلے کو بنیاد بنایا وہ جو قاضی فیض عیسیٰ صاحب نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں نواز شریف صاحب کے کیس میں فیصلہ دیا تھا کہ کسی کو بھی 62(1)(f) کے تحت اب نااہل نہیں کیا جا سکتا، یہ قاضی صاحب نے فیصلہ دیا تھا۔ تو اسی کے اوپر پشاور ہائی کورٹ نے اپنے فیصلے میں لکھا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو انہوں نے روک دیا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان 62(1)(f) کے تحت جو ہے وہ کسی بھی جو علی امین گنڈا پور کے علاوہ بھی کسی کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر سکتا۔ تو اب الیکشن کمیشن آف پاکستان جو کہ یہ خواب لے کے بیٹھا تھا 26 مارچ کو سماعت ہوگی، تو پشاور ہائی کورٹ نے اس کو مکمل طور پر کیا ہے روک دیا ہے۔ اب یہ معاملہ جو ہے ایسے سمجھ لے کہ دفن ہو گیا ہے، اس معاملے کے اب کوئی اگر الیکشن کمیشن آف پاکستان سپریم کورٹ میں بھی جاتا ہے تو قاضی صاحب خود اس کے اوپر فیصلہ دے چکے ہیں، لہٰذا اس معاملے سے اب علی امین گنڈا پور کو کوئی خطرہ نہیں ہے، وہ بالکل محفوظ ہو گئے ہیں۔ اب وہ پوری طرح سے اپنا فوکس جس طرح وہ کرپشن کے خلاف کر رہے ہیں اور اپنے صوبے کے حق کے لیے کر رہے ہیں وہ کریں گے۔ اس کے علاوہ ناظرین اور بھی علی امین گنڈا پور کے علاوہ آپ نے دیکھا کہ مراد سعید صاحب بھی کھٹکتے تھے،
اور مراد سعید صاحب کو پہلے بھی کہا گیا تھا کہ کسی صورت بھی انہیں سینیٹر نہیں بننے دیا جائے گا۔ اب اسی کے تسلسل کو برقرار رکھتے ہوئے مراد سعید صاحب کے جو کاغذات نامزدگی تھے سینٹ کے لیے وہ مسترد کر دیے گئے ہیں۔ اعظم سواتی صاحب کے بھی کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے گئے ہیں۔ وہ یہ دونوں ارکان ہیں، مراد سعید کو تو بہت ہی ان کے اوپر تو ریڈ لائن لگی ہوئی ہے، بلکہ انہیں زندہ یا مردہ مراد سعید صاحب نے اپنے انٹرویو میں کہا تھا کہ حکم دیا گیا کہ مراد سعید زندہ یا مردہ جس طرح بھی ملے انہیں پیش کیا جائے۔ اور اعظم سواتی صاحب کو بھی آپ کو پتہ ہی ہے کہ کس طرح ٹارچر کیا گیا، ان کی ننگی ویڈیوز بنائی گئی، تو وہ بھی کھٹکتے ہیں۔ اب ان کے بھی کاغذات نامزدگی جو ہیں وہ مسترد کر دیے گئے، اور یہ سب کو پتہ ہے کہ مسترد کون کرواتا ہے۔ ناظرین انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔